मुस्लिम नगर की चौथी पांचवी गली में बैठे अपने नबी का हम मिलाद मना रहे हैं। मदीने में रहकर मेरे आका हम सबको बुला हिसाब फरमा रहे हैं। हम नबी का हम जिक्र कर रहे हैं। अरे जब मक्की में बैठकर मुल्क शाम का हाल बता दिया नबी ने, मुल्क शाम किसी और की बात नहीं, हजरत अबू बकर कि ये बात है। तो इनका भी अकीदा था कि नबी मेरे गैब की खबर रखते हैं, और नबी का मतलब ही होता है, ठीक है ना, नबी का मतलब ही होता है गैब बताने वाला। ओके, मैं अर्ज ये कर रहा था मेरा नबी भी जिंदा और नबी के सदके में वली भी जिंदा है। और सरा ये हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह, जब इनकी तबीयत खराब हुई और जब दुनिया से कूच करना हुआ तो वसीयत फरमाया। वसीयत करते हैं ये, वसीयत क्या है? वसीयत किया कि जब मेरा इंतकाल हो जाए तो मेरा जनाजा तैयार किया जाए और मेरे जनाजे को लेकर नबी के रौज़े पर ले जाया जाए, रसूलुल्लाह की मज़ार पाक पर ले जाए और नबी की मज़ार पाक पर इजाजत तलब करे, इजाजत मांगे और इजाजत मिल जाए तब नबी के पहलू में दफन कर देना, वरना आम कब्रिस्तान जिसे जन्नतुल बकी कहा जाता है उसमें मुझे दफन कर देना। पूछना चाहता कि जब इंतकाल हो जाए तो कहां इजाजत की बात की है? नबी की मज़ार पाक पर, नबी के रौज़े पर। क्या हजरत अबू बकर नहीं जानते थे कि जो जमीन के नीचे चल गया वो कुछ जवाब ही नहीं दे पाएगा? हजरत अबू बकर का अकीदा समझे, जुलूसे मदह सहाबा, जुलूसे मदह सहाबा निकालना आसान समझ लिया है, लेकिन सहाबे किराम के नाम पे जुलूस तो निकालते हो, लेकिन अकीदा कौन लेगा? हजरत अबू बकर का अकीदा, हजरत अबू बकर का अकीदा था ना। आप बताओ, जिंदा जवाब देंगे या मुर्दा जवाब देंगे? बोलो बोलो, जिंदा जवाब देता है या मुर्दा जवाब देता है? तो हजरत अबू बकर का क्या अकीदा था कि इजाजत मिल जाए तब, इजाजत तब हजरत अबू बकर विसराल फरमा गए, आपका पर्दा हो गया, आपका जनाजा तैयार किया गया, जनाजा लेकर चले। अब ये बताएं कि कौन लोग थे जो जनाजा लेकर चले? कौन लोग थे जो हजरत अबू बकर का जनाजा लेकर चले हैं? और उसे सुने, ये वो मुकद्दस लोग हैं जिनके बारे में रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया कि मेरे सहाबा मिस्ल सितारे की मानिंद है, किसी एक की इत्तिबा कर लोगे तो कामयाब हो जाओगे। वो लोग हैं ये कि नहलाया गया, कफनाया गया, जनाजा हुआ, लेके चले नबी के रौज़े पर। थानवी साहब ने खुदा किया है कि इसमें हजरत अबू बकर की करामत जाहिर है। इसमें और करामत क्या है? जनाजा लेके चले, तहरीर करते हैं नबी के रौज़े का दरवाजा बंद था, कोई दरवाजा खोलने वाला नहीं था। हजरत अबू बकर का जनाजा लेके रखा गया, सलाम पेश किया गया, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, या रसूल अल्लाह, ये अबू बकर का जनाजा है, अगर इजाजत हो तो आपके पहलू में दफन कर दिया जाए। उस वक्त रौज़े का दरवाजा खोलने वाला कोई नहीं था, जैसे ही
اب ذرا سوچے، کوئی دروازہ کھولنے والا نہیں تھا، مزار رسول، روضہ رسول کا دروازہ بند تھا، اپنے آپ دروازہ کھلا۔ بریلی کا کوئی نہیں لکھ رہا ہے جی، مولانا تھانوی لکھ رہے ہیں، اپنے آپ کھل گیا۔ اور مزار رسول سے آواز آتی ہے کہ محبوب کو محبوب کے قدموں سے لگا دو۔ آپ نے ابھی محرم سفر کا گزرا ہے، محرم گزرا، سفر کا مہینہ گزرا، چہلوں کے کربلا کے بعد کے واقعات آپ نے مولانا کمال الدین صاحب سے آپ نے سماعت کیا ہوگا۔ جس وقت جب مکہ اور مدینے پہ حملہ کیا گیا، مسجد نبوی کی بے حرمتی کی گئی، کعبۃ اللہ میں آگ لگایا گیا، کعبے کے گناہ کو پھونکا گیا، کعبے کی چھت گر گئی، حضرت اسماعیل علیہ السلام کے جگہ جو دمبا آیا تھا جنتی، اس کی سینگیں تبرک کے طور پہ لگی تھی، دوسرے نبیوں کے تبرک کعبے میں لگی ہوئی تھی، سب کے سب چل گئی، خاک ہو گئی۔ مدین مسجد نبوی میں 3 دن تک نہ کوئی انسان اذان پڑھ سکتا تھا، نہ کوئی مسجد میں آ سکتا تھا۔ ذرا سوچو، ایک وقت ایسا بھی آیا ہے کہ نبی کی مسجد میں کوئی اذان پڑھنے والا نہیں تھا، 3 دن تک رسول اللہ کی مسجد میں۔ کب ہوا؟ امام حسین کی شہادت کے بعد شہید کر دیے گئے تو یزید بے لگام ہو گیا، اس کی فرعونیت، اس کی قانونیت حد سے بڑھ گئی، مکے اور مدینے کی بے حرمتیاں، وہ منبر رسول جس پر تشریف فرما ہو کر میرے آقا قیامت تک کے ایمان والے کو سبق دیا کرتے تھے، اس منبر پر گھوڑوں کی لیک پائی جا رہی ہے۔ ایک بڑے صحابی چلے آ رہے تھے، یزیدیوں نے پکڑا، گئے چچا ادھر، کہاں چلے؟ میں نماز پڑھنے کے لیے چلا۔ بڑا فخر تھا، بہت فخر تھا صحابی ہونے پر۔ پکڑا، کہا میں نماز کے لیے جا رہا، اور بڑے فخر سے کہا کہ میں رسول اللہ کا صحابی ہوں۔ داڑھی پکڑ کے ہلایا، ایک تھپڑ مارا، لا جا اٹھے، لا جا، مسجد میں نہیں آنے دیا۔ ایک صحابی رسول اسی مسجد میں تھے، پکڑ لیے گئے۔ عرب والے کچھ ایسی چیزیں تھیں جو عرب والے اس پر قائم رہتے تھے، ان کو پکڑا گیا۔ جیسے عورتوں کے اوپر ہاتھ اٹھانا، وہ لوگ اپنی ہی بے عزتی سمجھتے تھے، ٹھیک ہے، بچوں کو قتل کرنا وہ اپنی بے عزتی سمجھتے تھے، غلاموں کو قتل کرنا اپنی بے عزتی سمجھتے تھے۔ تو ایسا ہی مسجد کے اندر ایک صحابی رسول تھے، ان کو پکڑا، انہوں نے ایسا ہاتھ پیر ہلایا کہ سمجھے کہ دیوانے ہیں، سمجھے کہ دیوانے ہیں، ٹھیک ہے نا، چھوڑ دیا۔ یہ بیان کرتا ہے کہ میں ممبر کے پیچھے چھپا رہتا تھا، کوئی بھی انسان مسجد نبی میں، نبی کی مسجد میں اذان پڑھنے والا نہیں تھا، لیکن جب اذان کا وقت ہوتا تھا تو رسول اللہ کی مزار پاک سے اذان کی آوازیں آیا کرتی تھی۔ اعلیٰ حضرت کی نظر جب اس روایت پر ٹھہرتی ہے تو اعلیٰ حضرت جھوم جاتے ہیں، پکار اٹھتے ہیں، یا رسول اللہ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھوٹ جانے والے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جنازہ اجازت مانگی، پتا چلا اکیلے حضرت ابو بکر کا ہی عقیدہ نہیں تھا، اگر اکیلے ان کا ہوتا تو اجازت پھر کون لیتا؟ اب تو پردہ کر چکے ہیں، اب تو انتقال ہو چکا ہے، دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، اب تمام صحابی کرام ہیں وہاں، اجازت مانگا۔ ارے حق وہی ہوتا ہے جو سب چڑھ کے بولتا ہے۔ تھانوی صاحب نے بھی لکھ دیا، اس میں کرامت ظاہر ہوئی، دروازہ اپنے آپ کھل گیا۔ ارے دروازہ ہی نہیں، اذان کا جب وقت ہوتا تو مزار رسول سے اذان کی آواز اپنے آپ آ جایا کرتی۔ بیان کرتے ہیں کہ میں وہی اذان سن کے اور بالقرار کیا، وہی اذان سنتا تھا اور نماز پڑھانے کی آواز آتی تھی اسی کے، میں ابتدا میں نماز ادا کر لیا کرتا۔
آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. آئیے سر نبی کی حیات طیبہ. آپ لوگ جنم دن مناتے ہیں, نبی کا جنم دن نہیں مناتے, میلاد النبی ہی مناتے ہیں. وفات النبی کہتے وہ تمہارے حصے کا ہے, ہمارے حصے کا جو ہے ہم مناتے ہیں. ارے وہ نبی ہی نہیں جو مر کی مٹی میں ملے, وہ نبی نہیں ہو سکتا جو مر کر مٹی میں بھی جائے. میرا نبی زندہ, نبی کے صدقے میں ولی زندہ. آؤ سلام. حضرت ابو بکر کو تو سپرد خاک کیا گیا. عقیدہ تھا نا کہ نبی رسول اللہ کی مزار پاک پر اجازت مانگنے کی وصیت پہلے ہی حضرت ابو بکر نے کیا تھا. اگر اجازت مل جائے